अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में ये जानेंगे कि आखिर रोज़ा टूटने की उन सूरतों का बयान, यानी वो सूरतें कौन कौन सी हैं जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ क़ज़ा लाजिम है। यानी कब कब वो कौन कौन सी सूरत है कि अगर आपने रोज़ा आपसे छूट गए या टूट गया तो वो कौन कौन सी सूरत है जिसमें सिर्फ आप क़ज़ा कर सकते हैं, आपको उसमें कफ़ारा देने की कोई ज़रूरत नहीं है। वही सब बातों के बारे में आज हम जानेंगे। तो उन्हीं सब सूरतों के बारे में जानेंगे जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ क़ज़ा ज़रूरी है, कफ़ारा ज़रूरी नहीं है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। हज़रात मोहतरम, जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि हम इसी तरह दीनी और इल्मी काम को बाज़ाब्ता अंजाम दे रहे हैं। इसी मकसद के पेश नज़र हमने एक मदरसा और एक जामा मस्जिद की बाज़ाब्ता बुनियाद डाली है। आप में से जो कोई भी अल्लाह के रास्ते में ताउन करना चाहे वो हमारे मदरसे या मस्जिद में ताउन कर सकता है। ज़कात, सदका, फितरा, अतिया, हदिया या किसी भी तरह का डोनेशन अल्लाह के रास्ते में वो देना चाहता है तो वो डोनेट कर सकता है। हज़रात मोहतरम, गूगल पे के ज़रिए, पेटीएम के ज़रिए, बैंक अकाउंट के ज़रिए या वेस्टर्न यूनियन के थ्रू, जिसके ज़रिए भी वो अल्लाह के रास्ते में ताउन करना चाहता है, इनके नंबर और इनके लिंक जो है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आप जाएं और जो भी अल्लाह के रास्ते में ताउन करना चाहें ताउन कर सकते हैं। हज़रात मोहतरम, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि ये मुक़द्दस महीना रमज़ानुल मुबारक का महीना है। इस महीने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत सारी नेमतें और बरकतें नाजिल फरमाई है, और अगर कोई इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कुर्ब हासिल करना चाहता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मुक़र्रब बंदा बनना चाहता है, तो ये महीना उसके लिए बहुत बेहतर है। इस महीने में हर नेकी का इतना ज़्यादा सवाब मिलता है कि अगर कोई इंसान अपने रब को राज़ी करना चाहता है तो इस महीने से बेहतर और कोई महीना नहीं है। अपने रब को राज़ी करके अपने रब का महबूब बंदा अगर कोई बनना चाहता है तो ये महीना उसके लिए बेहतर महीना है। हज़रात मोहतरम, अब हम इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल उन तमाम सूरतों के बारे में जानेंगे कि जिन सूरतों में रोज़ा टूटने पर सिर्फ़ और सिर्फ क़ज़ा लाजिम है, कफ़ारा लाजिम नहीं है। उनमें से सबसे पहला मसला ये है, सबसे पहली सूरत जो ये है कि ये गुमान था कि अभी सुबह सादिक शुरू नहीं हुई इसलिए खाया या फिर पी लिया या फिर जमा कर लिया। बाद को मालूम हुआ कि सुबह हो चुकी थी तो रोज़ा ऐसी सूरत में नहीं हुआ, रोज़ा उसका नहीं माना जाएगा क्योंकि वक्त ख़त्म हो चुका था, और ऐसी सूरत में सिर्फ़ और सिर्फ क़ज़ा लाजिम है। इसी तरह एक मसला है कि खाने पीने पर मजबूर किया गया, यानी ज़बरदस्ती उसको खाना खिलाया गया। अब यहाँ पर इकराह शरई समझे कि ज़बरदस्ती का मतलब क्या होता है। यहाँ पर इकराह शरई ये है कि कोई शख्स किसी को सही धमकी दे कि अगर तू रोज़ा नहीं तोड़ेगा तो मैं तुझे जान से मार डालूँगा, या हाथ पाँव तोड़ दूँगा, या नाक कान वग़ैरह कोई बदन का पार्ट जो है वो काट डालूँगा, या सख्त मार मारूंगा, ये जो है धमकी है। इस तरह की अगर कोई धमकी मिलती है, सीरियसली धमकी मिलती है, तो इस तरह का इकराह शरई अगर पाया गया, अगरचे अपने हाथ से खाया हो तो सिर्फ़ और सिर्फ क़ज़ा लाजिम है। ऐसी सूरत में उसके ऊपर कफ़ारा लाजिम नहीं है, यानी उस रोज़े के बदले सिर्फ़ एक रोज़ा ही उसको रखना पड़ेगा। इसी तरह एक मसला है कि भूल कर खाया, पिया या फिर जमा किया था, या नज़र करने से इंजाल हुआ था, या एहतलाम हुआ, या क़य हुई, और इन सब सूरतों में ये गुमान किया कि रोज़ा चला गया। अब इस गुमान पर फिर कसदन खाया या पिया तो सिर्फ़ और सिर्फ क़ज़ा फ़र्ज़ है। यानी अगर ऐसी सिचुएशन उसके साथ पेश आई तो उसके ज़हन में ये आया कि रोज़ा मेरा टूट गया, और फिर उसके बाद वो खा पी लिया, और बाद में उसको पता चला कि ऐसी सूरत में क्या मामला पेश आता है, तो ऐसी सूरत में उसको सिर्फ़ और सिर्फ क़ज़ा ज़रूरी है उसके लिए। वो सिर्फ़ और सिर्फ ऐसी सूरत में क़ज़ा ही रखेगा, यानी क़ज़ा ही को वो पूरा करेगा। इसी तरह एक मसला है कि कान में तेल टपकाया, या फिर पेट या दिमाग की झिल्ली तक ज़ख्म था, उसमें दवा डाली कि पेट और दिमाग तक पहुंच गई, या हकना लिया, या नाक से दवा चढ़ाई, या पत्थर, कंकर, मिट्टी, रुई, कागज़, घास वगैरह ऐसी चीज़ खाई जिससे लोग घिन करते हैं,
یا رمضان میں بلا نیت روزہ کی طرح رہا، یا صبح کو نیت نہیں کی تھی، دن میں زوال سے پہلے نیت کی اور بعد نیت کھا لیا، یا روزہ کی نیت تھی مگر روزہ رمضان کی نیت نہیں تھی، یا حلق میں منہ کی بوند، یا پھر اس کے بعد وہی صورت اس میں بیان کر رہے ہیں کہ اگر منہ میں اوس کی بوند یا اولا چلا گیا یا بہت سا آنسو یا پسینہ نکل لیا، تو ایسی صورت میں ادائے رمضان کے علاوہ اور کوئی روزہ توڑ دیا، یا پھر چاہے وہ رمضان ہی کی قضا ہو یا پھر عورت روزہ سے دار تھی اور وہ سو رہی تھی، سوتے میں اس سے وطی کی گئی، یا صبح کو ہوش میں تھی اور روزے کی نیت کر لی تھی، پھر پاگل ہو گئی اور اسی حالت میں اس سے وطی کی گئی، یہ گمان کر کے کہ رات ہے سحری کھا لی، یا رات ہونے میں شک تھا اور سحری کھا لی حالانکہ صبح ہو چکی تھی، یا یہ گمان کر کے کہ سورج ڈوب گیا ہے افطار کر لیا حالانکہ ڈوبا نہ ہی تھا، یا دو شخصوں نے شہادت دی کہ سورج ڈوب گیا اور دو شخصوں نے شہادت دی کہ سورج ڈوب گیا اور دونوں نے شہادت دی، یعنی ان دو نے شہادت دی کہ دن ہے اور اس پر روزہ افطار کر لیا، بعد میں معلوم ہوا کہ سورج ڈوبا نہیں تھا، ان سب صورتوں میں صرف اور صرف قضا لازم ہے، کفارہ اس کو دینا نہیں پڑے گا۔ اسی طرح ایک مسئلہ اور ہے کہ مسافر نے اقامت کی، حیض و نفاس والی پاک ہو گئی، یعنی مسافر نے اقامت کی، حیض و نفاس والی پاک ہو گئی، پاگل کو ہوش آ گیا، بیمار تھا اچھا ہو گیا، جس کا روزہ ٹوٹ گیا چاہے جبرن یا کسی نے توڑوا دیا یا غلطی سے پانی وغیرہ کچھ حلقے میں چلا گیا اور اس سے روزہ جو ہے وہ ٹوٹ گیا، یعنی اگر حلق وغیرہ میں چلا گیا اور اس سے ٹوٹ گیا، رات سمجھ کر سحری کھائی تھی حالانکہ صبح ہو چکی تھی، غروب سمجھ کر افطار کر دیا حالانکہ دن باقی تھا، ان سب باتوں میں جو کچھ دن باقی رہ گیا ہے اسے روزے کی طرح گزارنا واجب ہے اور اس دن کی قضا بھی لازم ہے، اور نابالغ جو بالغ ہو اس پر، یا کافر تھا مسلمان ہوا اس پر اس دن کی قضا تو واجب نہیں، البتہ باقی دن روزہ دار کی طرح گزارنا انہیں بھی واجب ہے۔ اسی طرح ایک مسئلہ ہے کہ بچے کی عمر جو ہے وہ 10 سال کی ہو جائے اور اس میں روزہ رکھنے کی طاقت ہو تو اسے روزہ رکھوایا جائے، نہ رکھے تو مار کر رکھوانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ روزہ جب تک فرض نہیں ہے تب تک اس پر سختی نہیں کر سکتے، اس کو ترغیب دیں گے، اس کو ہم زیادہ سے زیادہ ڈانٹیں گے تاکہ وہ اچھے اخلاق کو اپنائے اور وہ اللہ اور رسول کے حکم کا پابند بنے اور اس کی عادت پڑے۔ اس کو ڈانٹ سکتے لیکن ہم سختی اور مار پیٹ نہیں سکتے کہ کیوں نہیں رکھو گے، کیونکہ وہ نابالغ بچہ ہے، ابھی 8-10 سال کا ہے، نابالغ ہے، اگر وہ بالغ ہو گیا تب پھر اس کی صورت میں اس کو سختی سے روزہ رکھایا جائے گا۔ حضرات محترم، اسی طرح اگر پوری طاقت دیکھی جائے اور رکھ کر توڑ دیا تو قضا کا حکم نہیں دیں گے اور نماز توڑے تو پھر پڑھوائیں۔ اسی طرح ایک مسئلہ ہے کہ صبح صادق سے پہلے جمعہ میں مشغول تھا، صبح صادق شروع ہوتے ہی فوراً جدا ہو گیا تو کچھ نہیں اور اسی حالت پر وہ رہا تو قضا واجب ہے، کفارہ نہیں ہے۔ اسی طرح ایک مسئلہ ہے کہ بھول کر جمعہ میں مشغول ہوا، یاد آنے پر فوراً الگ ہو گیا تو ایسی صورت میں کچھ نہیں اور اسی حالت پر وہ رہا تو قضا واجب ہے لیکن کفارہ واجب نہیں ہے۔ اسی طرح ایک مسئلہ ہے کہ میت کے روزے قضا ہو گئے تھے، یعنی اگر کوئی میت ہے تو میت کے روزے قضا ہو گئے تھے تو اس کا ولی اس کی طرف سے فدیہ ادا کرے، یعنی جب کہ میت نے وصیت کی ہو اور مال چھوڑا ہو، ورنہ ولی پر ضروری نہیں کہ کر دے، یعنی اگر دے تو بہتر ہے، نہیں تو کوئی اس پر ضروری نہیں، اگر مال نہیں چھوڑا، مال چھوڑا ہے تو اس کے لیے یہ معاملہ ولی ضرور کرے۔ حضرات محترم، یہ چند صورتیں تھیں جس میں اگر روزہ کسی انسان کا ٹوٹ جائے تو ایسی صورتوں میں روزہ ٹوٹنے پر اس کو قضا ضروری ہے، لیکن ان تمام صورتوں میں کفارہ ضروری نہیں ہے۔ اگر ایسی صورت میں آپ نے کبھی بھی روزہ، جو بھی میں نے ابھی ذکر کی، اگر ان میں سے کبھی بھی کوئی سچویشن آپ کے ساتھ آئے اور آپ کا روزہ ٹوٹ گیا
تو ایسی صورت میں صرف آپ کو ایک روزہ رکھنا ہی اس کے لیے قضا کا مطلب ایک روزہ آپ رکھے اس کے لیے، آپ کو اس میں کوئی کفارہ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ کفارہ وغیرہ کی جو ضرورت ہوتی ہے وہ ان صورتوں میں پڑتی ہے جب انشاءاللہ عز و جل اس کے بعد میں جو ویڈیو آپ کے سامنے پیش کروں گا اس میں یہی بیان رہے گا کہ آخر وہ کون سی صورتیں ہیں جس میں روزہ توڑنے کی صورت میں کفارہ بھی ضروری ہے، اور کفارہ ضروری ہونے کی شرطیں کیا کیا ہے، وہ تمام باتوں کو ہم انشاءاللہ عز و جل اس کے بعد والی ویڈیو میں جانیں گے۔ اس ویڈیو کو بطریق احسن خود بھی دیکھیں اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور روزے کی ان تمام حالتوں کے بارے میں سمجھے کہ جن حالتوں میں روزہ اگر ٹوٹا ہے تو کبھی بھی آپ کو کفارہ نہیں دینا، صرف اور صرف قضا ایک آپ کوئی بھی دن ایک اپنا خاص کر لیں جس دن آپ اس روزے کی قضا کر لیں، اور بہتر یہی ہے کہ آپ سردی کے دنوں میں کریں، آپ کے لیے مشکل پیش آ رہی تو آپ سردی کے دنوں میں یہ کریں اور ان تمام اپنے روزوں کو جو قضا ہو چکے ہیں ان کو پورا کریں۔ حضرات محترم، ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر ہمارے محمدی چینل پر نئے آئے ہوں تو اسے ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ اس طرح کی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک ضرور پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔